لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا هذه صفات الحق. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسوله الكريم وخاتم النبيين صلى الله عليه وآله وسلم. ربي يسر ولا تعسر وتم بالخير. جی الحمدللہ، آج ہم جملہ فعلیہ کو ابتدا کرتے ہیں. ہم نے فعل کی گردان بنائی فعل ماضی کی، آج ہم جملہ فعلیہ دیکھتے ہیں. جملہ فعلیہ کیا ہوتا ہے؟ جملہ فعلیہ، ہم ماضی کا جملہ فعلیہ بنا رہے ہیں. بنیادی طور پر جملہ فعلیہ میں اہم جو رکن ہے وہ ایک فعل اور دوسرا فاعل. مفعول کا ہونا نہ ہونا یہ لازمی نہیں ہوتا، لیکن فعل اور فاعل یہ دو منیمم ریکوائرمنٹس ہیں. ان دونوں کا جملہ فعلیہ میں ہونا ضروری ہے. جملہ فعلیہ ان دو کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتا. ہم نے فعل کی گردان پڑھی فعل ماضی کی، اس گردان کو ایک دفعہ ہم وربلی ریپیٹ کر لیتے ہیں. ذہب، ذہبا، ذہبو، ذہبت، ذہبتا، ذہبنا، ذہبتا، ذہبتما، ذہبتم، ذہبتی، ذہبتما، ذہبتنا، ذہبتو اور ذہب نہ. یہ ہم نے فعل ماضی کی ایک گردان کی ہے، جبکہ ہمارے پاس وزن تھے، ایک فعلا، دوسرا وزن تھا فعیلا، اور تیسرا وزن تھا فعولا. یہ ہمارے پاس ٹوٹل تین اوزان ہیں. اور ہم نے ایک بات پڑھی تھی کہ مادے کے حروف ہوتے ہیں، یعنی مادے کے حروف، جو چونکہ فعل جو ہے وہ تین مادوں پر کنسسٹ کرتا ہے، تو اس لیے ہمارے پاس مادے کے حروف ہوتے ہیں تین. ان کو ہم ان تینوں اوزان میں داخل کرتے ہیں. یہ ہمیں اسٹڈی بتاتی ہے کون سا کس مادے پر آئے گا. قرآن پاک میں سے جب ہمیں فعل ماضی کی الفاظ ملتے ہیں تو انہیں ان اوزان پر پہچاننا کوئی مشکل کام نہیں، کیونکہ اس کے اندر اپنے اپنے وزن موجود ہیں، حرکات موجود ہیں، وہ حرکات بتا دیں گی یہ تینوں میں سے کون سا وزن ہے. فعل پلس فاعل. اب فعل تو ہم پڑھ رہے ہیں فعل ماضی، فائل. یاد رکھیے فائل دو طرح کا ہوتا ہے. میں یہاں پر اس کو سمپلیفائی کر دیتا ہوں، فیل پلس فائل. فائل دو طرح کا ہوتا ہے، ایک فائل ہوتا ہے چھپا ہوا اور ایک ہوتا ہے ظاہر، جس کو ہم کہہ لیں گے چھپا ہوا اور دوسرا ظاہر. اسی طرح جب آگے مفعول آئے گا تو انشاءاللہ ہم اس کو بھی دیکھیں گے کہ اس کی کیا کیفیت ہوتی ہے. سو فعل پلس فائل، فائل کی دو کیفیت، چھپا ہوا یا ظاہر. آج ہم چھپے ہوئے فائل کی ڈسکشن کرتے ہیں، اس کے اوپر کچھ جملے بنائیں گے کہ ان کو ہم کیسے دیکھیں گے کہ وہ جملے کیسے بنتے ہیں. جی، فائل چھپا ہوا کیا ہوتا ہے؟ فائل چھپا ہوا یہ کہ یہ جو پوری گردان ہے، ضربا، ضربا، ضربو، ضربت، ضربتا، ضربنا، ضربتا، ضربتما، ضربتم، ضربتی، ضربتما، ضربتنا، ضربتو، ضربنا، ان 14 صیغوں کے اندر جو فائل ہے وہ بلٹ ان موجود ہے. مثال کے طور پہ ضربا میں وہ ایک موجود ہے، ضربا میں وہ دو موجود ہیں، کہ ضربا اس ایک مرد نے مارا، ضربا ان دو مردوں نے مارا، ضربو ان جمع مردوں نے مارا، ضربت اس ایک مؤنث نے مارا، ضربتا ان دو مؤنث نے مارا، اور ضربنا ان سب مؤنث نے مارا، ضربتا تم ایک مؤنث نے مارا، ضربتما تم دو مذکر نے مارا، ضربتم تم سب مذکر نے مارا، ضربتی تم ایک مذکر نے مارا، ضربتما تم دو مذکر نے مارا، اور ضربتنا تم سب مذکر نے مارا، ضربتو میں نے مارا، اب میں نے میں مذکر مؤنث دونوں آ گئے، اور ضربنا ہم نے مارا، ہم مؤنث یا مذکر دونوں آ سکتے ہیں. تو یہ تو اس کے اندر، یہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ تم میں ہم، یہ کیا ہیں؟ چھپے ہوئے ہیں. تو جب کوئی بھی آپ کے سامنے جملہ آتا ہے ضربا، تو اس کا ترجمہ کیا جائے گا اس نے مارا. اب دیکھیں اس نے مارا کے اندر جو فائل ہے اس نے مارا، یہ اس نے مارا، اس نے مارا، اس کے اندر آپ دیکھیں اردو کو آپ ڈیفائن کریں، مارا فعل ماضی، اس نے
یہ فائل، تو یہ فائل کون سا ہے؟ ضمیر کی صورت میں ہے، اس نے، یہ اس ضمیر ہے، تو فائل ضمیر کی صورت میں ہے. جملہ کی ترتیب یہ ہے کہ پہلے فعل آتا ہے اور پھر فائل آتا ہے. اب چونکہ جب ضمیر فائل ہے تو وہ اس گردان کے اپنے اندر موجود ہوگا. ہمیں اب کیا کرنا ہے کہ مارا کی عربی دیکھنی ہے ہمیں. مارا کی عربی کیا ہوتی ہے؟ مارا کی عربی کے لیے ہمارے پاس مادے کے حروف ہیں زاد، را اور با، فعلا کے وزن پہ آئے گا. تو چونکہ اس واحد ایک مذکر نے مارا، ہم پوری گردان میں جائیں گے کہ وہ کہاں پر فٹ ہوگا؟ زاربا، اس ایک مذکر نے مارا، زاربا اس نے مارا. اب اس کو حل کرنے کا طریقہ کار کیا ہے؟ کیسے آپ کی پریکٹس ہوگی؟ میں نے آپ کو ایک بک ریفر کی تھی، اس میں سے آپ جائیے فعل ماضی دیکھیے، فعل ماضی کی گردان نکالیے اور پھر اس میں سے یاد کرنے کی کوشش کی، اس نے مارا، ان دو نے مارا، ان سب نے مارا، اور اس طرح کچھ جملے بنانے کی کوشش کیجئے. وہیں پہ ایگزامپلس بھی دی ہوئی ہیں، ان ایگزامپلس کو حل کرنے کی کوشش کیجئے. اگر نہ سمجھ آ رہی ہوں تو آپ مجھ سے اس میں ہیلپ لے سکتے ہیں. اب ہم گردان کے مختلف اسی وزن پہ لے لیتے ہیں. میں نے مارا، میں نے مارا. اب میں نے مارا میں مارا فعل اور میں نے فائل، فائل کی صورت میں، ضمیر کی صورت میں. اب جب ضمیر کی صورت میں ہے تو میں گردان کو ریفر کروں گا کہ گردان میں میں نے کی عربی کہاں پر ہے. تو اس کے حساب سے بنتی ہے ضربتو، ضربتو میں نے مارا. ہم نے مارا ضربنا، ہم نے مارا ضربنا، ہم نے مارا ضربنا. انہوں نے مارا غائب ہیں، مرد، ان مردوں نے مارا، تو ہم کیا کریں گے؟ ضربو، ضربو انہوں نے مارا. اب میں آپ کے سامنے بجائے اردو لکھنے کے اردو صرف بولوں گا اور عربی میں چند ایگزامپلس کرتے ہیں. پہلے فعلا کے وزن سے. فعلا کے وزن پہ میرے پاس ہے خا لام قاف، اس نے پیدا کیا، اس نے پیدا کیا. اب میں پوری گردان پہ جاؤں گا 14 صیغوں میں، اس میں پہلا ہے خلقا. فعلا کے وزن پہ خلقا، ترجمہ کیا ہوا؟ اس نے پیدا کیا، اس نے پیدا کیا. ہم نے پیدا کیا، گردان میں جائیں گے 14 نمبر صیغہ، ہم نے پیدا کیا. خلقنا، ہم نے پیدا کیا، خلقنا. میں نے پیدا کیا، پھر ہم گردان میں ریفر کریں گے خلق تو. آج اس بات کو اس لیکچر میں یہ سمجھ لیجئے کہ جب آپ کا فائل جو ہے وہ چھپا ہوا ہوتا ہے، چھپا سے مراد ضمیر ہوتا ہے، جب فائل ضمیر ہوتا ہے تو ہمیں گردان میں ریفر کرنا پڑتا ہے. یہ بات میں بار بار اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ اگلے لیکچر سے بات تھوڑی سی مختلف ہو جائے گی. تو اس لیکچر کے حساب سے یہ بات ذہن نشین کر لیجئے کہ جب فائل آپ کا ضمیر ہو، وہ، تم، میں، ہم، تو آپ جو گردان کے 14 صیغے ہیں اس میں سے سلیکٹ کریں گے کہ کون سا اس میں فالو کر رہا ہے. اب جب قرآن میں آیت لکھی ہوئی ہے خلقنا، اب خلقنا میں نا آ رہا ہے تو آپ کو گردان میں جانا ہوگا کہ نا کہاں پہ آتا ہے. تو آ جائے گا ہم نے پیدا کیا. خلقا قرآن میں آپ کو ملتا ہے تو آپ کیا کریں گے؟ گردان میں جائیں گے. خلقا آپ کو ملا، اس نے پیدا کیا، اور خلق تو میں نے پیدا کیا. اسی طرح دوسری اگزامپل دیکھتے ہیں اسی فعلا کے وزن پر. سین، جیم اور دال، سین، جیم، دال کیا بنا؟ سجدہ، سجدہ کرنا، اس نے سجدہ کیا. اب ہم کہتے ہیں انہوں نے سجدہ کیا، تو انہوں نے سجدہ کیا میں انہوں نے، انہوں نے سجدہ کیا. سجدہ کیا آپ کا فعل، انہوں نے فائل. اب چونکہ فائل ضمیر ہے، انہوں نے ضمیر ہے یہ، تو پروناؤن ہے، اس صورت میں ہم گردان میں جائیں گے. تو دیکھیں گے گردان میں کہاں پہ آ رہا ہے، تو آئے گا سجا، سجدو، انہوں نے سجدہ کیا، سجدو. اس عورت نے سجدہ کیا، اس عورت نے سجدہ کیا، اس عورت، عورت میں صرف مونس ہونے کی وجہ سے لکھ رہا ہوں، اس نے سجدہ کیا، مونس نے. تو کیا کریں گے؟ گردان میں جائیں گے. مونس کہاں پہ آ رہی ہے؟ واحد مونس، سجدت، سجدت، اس مونس نے سجدہ کیا. ان دو مونسوں نے سجدہ کیا، سجدتا، سجدتا، ان دو مونس نے کیا. ان سب مونس نے سجدہ کیا، کیا بنے گا؟ سجدنا، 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 ان مونس عورتوں نے سجدہ کیا. تم نے سجدہ کیا، تم نے ضمیر فاعل، سجدہ کرنا فعل ماضی،
تم نے سجدہ کیا، سجدتا سجدتا. اس پر اور دیکھتے ہیں جی، جالسا جالسا، جیم لام سین مادہ فعلہ کے وزن پہ جالسا، وہ بیٹھا. میں بیٹھا، گردان میں جائیں، میں بیٹھا. بیٹھا فعل ماضی، میں ضمیر گردان میں جائیے، 14 صیغے ہیں. صیغہ نمبر 13، جلستو میں بیٹھا. تم بیٹھے، پھر وہاں پر جائیے گردان میں، جلستا. ایک گردان یاد کیے بغیر یہ حل نہیں ہو سکتا. سب سے آسان طریقہ ہے کہ گردان کو روزانہ ریپیٹ کیا جائے چند دن، تو یہ یاد ہو جاتی ہے. گردان بہت آسان ہے، بس چند ہنٹس ہیں. مثال کے طور پہ تا تما تم تی تا تمن تی تما تنا، جس میں یہ آ رہے تا حرکت والے، یہ تمام کیا ہیں؟ مخاطب کے لیے، تم ایک، تم دو، تم سب. اور جس میں تا پیش تو آ رہا ہے وہ میں، اور نون الف کے ساتھ آ رہا ہے نا، وہ ہم سب. یہ تو ہو گئے 6 سیگے آپ کے، یہ ہو گئے 10 سیگے، اور باقی رہ گئے آپ کے 8 سیگے، یہ ہو گئے جس میں مخاطب اور متکلم کے، باقی رہ گئے آپ کے 6 جو ہیں وہ غائب کے ہیں. وہ غائب کے یاد کرنا ہے. سجدہ سجدہ سجدو، واو الف آ رہی ہے تو وہ ہیں، ایک آ رہا ہے الف آ رہا ہے تو وہ دو ہیں، اگر تا ساکن آ رہی ہے تو مونس سجدت سجدتا، تا الف تا آ رہا ہے تو پھر دو مونس، اور نون خالی نون زبر آ رہا ہے تو سجدنا وہ مونس. دیکھیں اس کے اندر چند علامات ہیں، ہنٹس ہیں، ان کو اگر ہم یاد کر لیں گے تو یہ ہمارے لیے آسان ہو جائے گی. نیکسٹ ایگزامپل میں فائلہ سے لیتا ہوں. ہا میم دال، ہا میم دال کیا بن گیا جی؟ حمیدہ. اس نے تعریف کی، حمیدہ. اس عورت نے تعریف کی، اس ایک عورت نے. گردان جائیے اس کے اندر گردان میں، ایک مونس کہاں پہ آتا ہے؟ حمیدت، حمیدت ایک مونس نے کی، حمیدت. ہم نے تعریف کی، حمیدنا، حمیدنا. ان سب مردوں نے تعریف کی، حمیدو. ان عورتوں نے تعریف کی، حمیدنا. یہ تو جملہ فعلیہ ہیں. آپ دیکھیں ایک، ہم کتنے جملہ فعلیہ آسانی سے بنا سکتے ہیں جس میں آپ کا جو فاعل ہے وہ ضمیر ہے. دیکھیں انہوں نے تعریف کی، اتنا لمبا اردو میں جملہ ہے، انہوں نے تعریف کی. عربی اردو کے اندر 1 2 3 4 الفاظ ہیں، جبکہ عربی میں یہ ایک ہی میں مکمل ہوگا. ڈویژن کیا کرنا ہے؟ تعریف کی فعل ماضی، انہوں نے فائل، یہ کرنے والے ہیں نا فائل، انہوں نے تعریف کی. تو عربی میں ضمیر کی صورت میں آپ کو گردان کو فالو کرنا ہے، اس کے اندر جو بلٹ ان موجود ہے فائل، انہوں نے تعریف کی. ہم گردان میں جائیں گے، انہوں نے کہاں پہ آتا ہے؟ حمیدہ، حمیدہ، حمیدو تیسرا صیغہ جو ہے، حمیدو، انہوں نے تعریف کی. تھوڑا سا فوکس آپ کو کرنا ہوگا انشاءاللہ، اس میں آسان ہے، مشکل نہیں ہے. اس کے لیے گردان کا یاد کرنا، گردان یاد ہونا بے حد ضروری ہے، بے حد ضروری. اسی کے سے ایک اور اگزامپل لی جائے. زاد ہا کاف، زاد ہا کاف فائلہ کے وزن پہ ضاحکہ، اس کا مطلب وہ ہنسا، ضاحکہ. وہ ہنسا ضاحکہ، وہ ہنسے ضاحکو، میں ہنسا ضاحکتو، تم ہنسے ضاحکتا. فاولہ کے وزن پہ ایک لیتے ہیں ہم، سا قاف لام سقلا، وہ بھاری ہوا، وہ بھاری ہوئی. مونس میں جائیے، سقولت، سقولت وہ بھاری ہوئی. میں بھاری ہوا، سقلتو میں بھاری ہوا. ہم بھاری ہوئے، سقلنا. تم بھاری ہوئے، سقلتا. تو یہ ایک ہم نے جملہ فعلیہ کی ایک ترتیب دیکھی. ہم نے فاعل وہ سٹڈی کیا جو فاعل ضمیر کی صورت میں ہوتا ہے، یعنی جملہ فعلیہ کے دو مین پارٹ، فعل پلس فاعل. اور فاعل دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک آپ کا ضمیر، دوسرا ظاہر. انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر میں دیکھیں گے کہ فاعل ظاہر کیا ہوتا ہے. ہم فاعل ظاہر مکمل کر کے پھر مفعول کی طرف بڑھ جائیں گے، پھر ہمارا جملہ فعلیہ
مکمل ہو جائے گا انشاءاللہ. پھر ہم اس کی آگے مزید سٹڈی کریں گے. پھر ہمارا فعل مضارع آئے گا. فعل مضارع اور فعل ماضی میں صرف ہمیں ریپلیس کیا کرنا ہوگا, جو اس میں ہماری ریپلیسمنٹ آئے گی وہ صرف اتنی ہوگی کہ فعل ماضی کی جگہ مضارع آ جائے گا, باقی قواعد سیم رہیں گے. اسی لیے فوکس کیجئے گا, کیونکہ جب فعل ماضی سے مضارع ریپلیس ہوگا تو صرف اور صرف آپ کو چینج کے آپ بیچ میں کرنا پڑے گا فعل, باقی قواعد بالکل ویسے کے ویسے ہی رہیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ اللہ ہمارے لیے آسانی فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم وخاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.